شبشیر ننیہال ہے، میں ایل ٹی بی سی میں ایز اے سینئر ریسکیو انجینئر کام کر رہا ہوں۔ بہت اچھا رہا یہاں پہ، کافی ساری چیزیں سیکھنے کو ملی، اور اسپیشلی نبیل کھوکر جو لاسٹ پریزنٹیشن جس میں میں نے دی ہے، ریئلی اسم، بہت سارے کنسیپٹس کلیئر ہوئے اور بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملی۔ دیٹس آل، تھینک یو۔